من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللاتي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا وينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يفسحوا في المجالس يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون. من تحتي الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. والذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين ومن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير قد كانت لكم أسوة حسنة الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروه على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتهنون الله أعلم بإيمانهن فإن علمتمون مؤمنات فلا ترجعون إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن ولأن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار عاقبتم فاتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص وإذ قال موسى لقومه يا قومي لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا وزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا ألا أدلكم على تجارة تناجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله
فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين آمنوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله ألا يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يسدون وهم مستكبرون. سواء عليهم استغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة وللرسول وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتيكم أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صلوات الله.
آج کی منتخب آیات میں سے جن کی تفسیر آپ کی خدمت میں بیان کرنی ہے. پہلی آیت ہے جی ما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا واتقوا اللہ ان اللہ شدید العقاب. کہ جو رسول آپ کو دیں وہ لے لو اور جس سے روکیں اس سے رک جاؤ. واتقوا اللہ اور پھر اللہ سے ڈرو. ان اللہ شدید العقاب اللہ کی جو پکڑ ہے وہ بڑی سخت ہے. تو اللہ کے رسول آپ کو صرف مال دیں وہ لے لیں اور باقی کوئی چیز دیں تو وہ لینی ہے یا نہیں لینی. اللہ کے رسول جو مال دیں جو حکم دیں جو معارف دینی دیں سب لے لیں. قرآن کے بعد قرآن کی تفسیر کرنے والا یا حلال و حرام بتانے والا اگر کوئی ہے تو وہ رسول ہے. اور پھر اس کے بعد اس کے بتائے گئے اس کی طرف سے ہاتھ اٹھا کر دکھائے گئے ہیں. جی جب قرآن کہہ رہا ہے کہ جو رسول دے اسے لے لو تو پھر تم کون ہوتے ہو لاکھوں کے مجمع میں بھی ہاتھ اٹھا کر دکھانے والے پر سوال اٹھانے والے. جی رسول نے علی کا ہاتھ اٹھا کر سب کو دکھا دیا حجت تمام ہو گئی. اللہ کی طرف سے کہا گیا کہ اگر یہ جو بھی دے لے لو. اللہ کے رسول نے اپنے بعد اپنے جانشین کے طور پر جس کو نشاندہی کی ہے اگر آپ اس کے مخالف ہیں آپ اس سے پیچھے ہیں جی اپنے چوتھے خلیفے کے طور پر بھی نہیں مان رہے تو پھر آپ رسول سے جو کچھ اس نے دیا ہے نہیں لے رہے. آپ صرف اپنی ضرورت کا لے رہے ہیں. آج کل ٹی وی پر کیا ہو رہا ہے یہی ہو رہا ہے نا کہ آپ دیکھ رہے ہیں ایک اہل تشیع کا نمائندہ جو بیٹھا ہے فقط وہی نظر آ رہا ہے علی کی بات ہم تک پہنچانے والا یا اس کی محبت کا اظہار کرنے والا. باقی تو ایسا لگ رہا ہوتا ہے جیسے یہ علی کے دشمنوں میں سے بیٹھے ہیں باقی تین چار. بھائی کم از کم آپ کا بھی تو چوتھا خلیفہ ہے کچھ ہاتھ ہولا رکھیں. آپ بھی اس آیہ کریمہ پر ہی کم از کم عمل کر لیں جی کہ مما آتاکم الرسول فخذوہ. اللہ کے رسول نے جس کو جانشین کے طور پر معرفی کیا ہے نشاندہی کیا ہے اگر تم اس سے بھی ہاتھ کھینچ رہے ہو یا جو اس کی فضیلت پڑھ رہا ہے چھوڑو یہ شیعہ ہے تو پھر تم اپنے ایمان کا محاسبہ کرو. تمہیں جو رسول نے دیا ہے اور تم نے وہ نہیں لیا اور اسی طرح جس سے رسول نے منع کیا ہے اس سے ہٹ جاؤ نہ کہ اس کے پیچھے لگے رہو. اور اسی طرح آیہ کریمہ ہے تجارت کرنے کا آپ کو ہنر سکھایا جا رہا ہے کہ یا ایھا الذین آمنو. رسول پوچھ رہے ہیں اللہ کے ذریعے سے پوچھ رہے ہیں اللہ پوچھ رہا ہے کہ پوچھو ان سے کہ اے ایمان والو هل ادلکم علی تجارہ کیا تمہیں تجارت سکھاؤں. کیسی تجارت؟ ایسی تجارت تنجیکم من عذاب علیم. ایسی تجارت کہ جو تم تجارت کرو گے اور پھر عذاب علیم سے دردناک عذاب سے نجات پا جاؤ گے. تو آپ بھی وہ تجارت سیکھنا چاہتے ہیں کرنا کیا ہے اس تجارت میں؟ تؤمنون باللہ ورسولہ. آپ نے اللہ پر ایمان لانا ہے اور اس کے رسول پر ایمان لانا ہے. وتجاہدون فی سبیل اللہ اور جہاد فی سبیل اللہ کرنا ہے. کس چیز کے ذریعے؟ باموالکم وانفسکم اپنے مال کے ذریعے سے اور اپنے جان کے ذریعے جہاد کرنا ہے فی سبیل اللہ. ضروری نہیں ہوتا جہاد فی سبیل اللہ مطلب بندوق اٹھاؤ تیر اٹھاؤ تلوار اٹھاؤ جا کر کسی مخالف کو مار دو یا مر جاؤ.
نہیں جہاد فی سبیل اللہ کا یہ مطلب نہیں ہوتا، جہاد فی سبیل اللہ کا کبھی کبھی یہ بھی مطلب ہوتا ہے کہ جب دین خدا کسی وجہ سے مشکل میں ہو تو آپ اپنا مال کا راستہ کھول کر، آپ اپنا خود جا کر وہاں اس دین خدا میں اپنی جان کے ذریعے سے، اپنی حاضری کے ذریعے سے بھی جا کر کیا کریں، اعلان کریں کہ ہم اس دین کے پیشوا ہیں اور کبھی بھی ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یہ آپ دیکھتے ہیں نا، کبھی کبھی اس دین کے نام پر آپ کے ساتھ کیا کیا کھلواڑ ہوتے ہیں، ہمیشہ بل پیش کر دیے جاتے ہیں۔ ویسے تو کہا جاتا ہے کہ ہم آپ کی اصلاح چاہتے ہیں، ہم آپ کی خیر چاہتے ہیں، لیکن وہ بل آپ کی مخالفت پر مبنی ہوتے ہیں۔ اسی طرح مخالفان دین کے مخالف ہو کر آپ نے جہاد فی سبیل اللہ کرنا ہوتا ہے۔ فقط شعار دے کر بھی آپ اپنا آپ دکھا سکتے ہیں کہ ہم جہاد فی سبیل اللہ کر رہے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ ہر کوئی جہاد کا مطلب یہی سمجھے کہ تیر و تلوار اور کشتار، قتل و غارت۔ نہیں، آج جہاد فی سبیل اللہ بہت آسان ہو گیا ہے۔ آج جہاد فی سبیل اللہ آسان ہو گیا یا نہیں ہو گیا بتائیں؟ فیس بک کی مجاہد کون کون بیٹھے ہیں ادھر؟ جی، فیس بک پر پوسٹ کرو اور جہاد ہو گیا، ختم ہو گیا نا آسان جہاد، یا نہیں ہوا؟ ابھی بھی نہیں ہوا، تو پھر کب ہوگا آسان جہاد؟ ذالکم خیر لکم، یہ ایمان باللہ اور ایمان برسول اللہ اور جہاد بے اموال و انفس، یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جو ذالکم خیر لکم، یہ تمہارے لیے کیا ہیں، بہتر ہیں۔ ان کنتم تعلمون، اگر تمہیں پتہ ہوتا، اگر تم جانتے ہو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہیں۔ اب یہ تم نے کیا ہے، اب اللہ کی طرف سے تمہیں کیا ملے گا؟ تجارت ہے نا، تجارت کیا دو طرفہ ہوتی ہے، ہم کم دیتے ہیں اور سامنے والا ہمیں کیا دیتا ہے؟ جی، سامنے والا ہمیں کیا دیتا ہے؟ زیادہ دیتا ہے نا، منافع دیتا ہے۔ تو ہم نے اب ایمان دیا، کم دیا، جہاد کیا، کم کیا، لیکن اللہ کی طرف سے اب ہمیں جو مل رہا ہے وہ یقیناً زیادہ ملے گا۔ اور مل کیا رہا ہے؟ یغفر لکم ذنوبکم، اللہ پھر بدلے میں تمہارے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا۔ ادھر ذنوب جو ہے، کوئی قید نہیں ہے ذنوب کی کہ کون سے گناہ معاف کرے گا، تو مطلب تمام صغیرہ و کبیرہ گناہ بھی معاف ہو جائیں گے، سوائے اس گناہ کے کہ جس کا اللہ نے باقاعدہ نامینیٹ کیا ہے کہ یہ گناہ معاف نہیں ہوگا، اور وہ کون سا ہے؟ شرک باللہ۔ یہ یاد رکھیے گا۔ وَيُدْخِلْكُمْ، دوسرا جو چیز آپ کو اللہ دے رہا ہے، یُدْخِلْكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ، اللہ آپ کو ایسے باغات میں، ایسے جنات میں داخل کر دے گا کہ جن کے نیچے سے نہریں چل رہی ہوں گی۔ وَمَسَاكِنَ طَيِّبَا، اور پھر آپ کو ایسی رہنے کی پاک جگہیں دے گا، ایسی سکون والی جگہیں دے گا، فی جنات عدنن، کہ جو ایسے باغات میں ہوں گی کہ جو ہمیشہ کے لیے آپ کے لیے ہوں گے۔ ذالک الفوز العظیم، اور آپ نے ہر قسم کی تجارت کی ہوگی، لیکن یہ جو تجارت ہے نا، یہ فوز عظیم ہے، یہ کامیاب تجارت ہے آپ کے لیے۔ کیسے ہے کامیاب تجارت؟ آپ کا عمل کتنا ہے اس دنیا میں کہ جو فانی دنیا ہے، اور آپ کی عمر بھی کوئی بھروسہ نہیں آپ کی عمر کا، اس میں آپ ایک قلیل سا عمل دے کر، قلیل سی ایمان کو دے کر کیا کر رہے ہیں؟ آخرت میں پائیدار انعام کو لے رہے ہیں۔
تو یہ تجارت آپ کے فائدے میں ہے یا نہیں ہے، اور یہ تجارت فوز عظیم ہوئی یا نہیں ہوئی. آگے آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو. کس چیز میں؟ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے اپنے کل کے لیے کیا بھیجا ہے. جی اس معاملے میں اللہ سے ڈرنا ہے. واتقوا اللہ، اور پھر اللہ سے ڈرو. ان اللہ خبیر بما تعملون، اور اللہ جو ہے آپ کے ہر عمل سے باخبر ہے. اب دو چیزیں ایمان والوں کے لیے، دو گھنٹیاں ہیں کہ پہلی گھنٹی ہے کہ ایک تو آپ نے اس چیز پر خبر رکھنی ہے کہ آپ نے کل کے لیے بھی کچھ بھیجا ہے یا نہیں بھیجا. اعمال، عمل صالح بھیجنا ہے، نہیں بھیجا تو ظاہر ہے پھر ہمیں ڈرنا ہے اللہ سے کہ اللہ کی ذات بھی عادل ہے، انصاف کرنے والی ہے، اور وہ بغیر عمل کے ہمیں بھیج دے گی جنت. جی اگر بغیر عمل کے ہمیں جنت جا سکنا سکتے ہوتے تو پھر وہ جو عمل کر کر کے ہلکان ہو رہے ہیں وہ کہاں جائیں گے؟ جی وہ بھی تو اللہ سے پوچھیں گے نا، وہ بھی تو اللہ کی عدالت پر حرف اٹھائیں گے نا، کہیں گے نا اللہ ہم تو عمل کر کر کے تھکے ہیں، روزہ رکھ کے خود کو ہلکان کیا ہم نے، اور یہ تیرا بندہ کہ جو ہمارے سامنے کھاتا پیتا تھا، امساک تک نہیں کرتا تھا، اور آج یہ بھی ہمارے ساتھ جنت میں بیٹھا ہے تو کیسے؟ تو عمل صالح آپ کو بھی کرنا ہے. ہم کوئی بھی ہم میں سے برابر ہیں، ادھر ایمان کے حوالے سے ہم سب برابر ہیں، کوئی ایک دوسرے پر فضیلت نہیں رکھتا اس حوالے سے، عمل کے حوالے سے. ہاں اگر سید ہے تو کہا جاتا ہے کہ اگر سید ہے تو اس کا عمل دو برابر، اور گناہ کرے گا تو بھی تو پھر دو برابر ہونا چاہیے نا، اور ہے بھی دو برابر گناہ. جی آپ سید ہیں، اس سید ہونے کا آپ کو فائدہ کہاں ہے؟ جی ایک تو یہاں ہے کہ دنیا میں آپ کی عزت کا حکم ہے غیر سادات کو، لیکن سید کو اپنی عزت خود مانگنی نہیں ہے، غیر سید سے عزت کروانے کا طریقہ ہونا چاہیے. غیر سادات کو بھی یہ معلوم ہونا چاہیے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر سید اچھا ہے تو اس کے اچھے ہونے کی وجہ سے اس کی عزت کرو، اگر برا ہے تو پھر کس وجہ سے عزت کرو؟ پھر میری وجہ سے اس کی عزت کرو کہ میری اولاد میں سے. جی اور یہ حدیث پاک کیوں ہے؟ کبھی آپ نے اس فلسفے میں جا کر غور کیا؟ یا فقط وہی آم کھاؤ اور گٹھلیاں نہ گنو پر رہ گئے ہم کہ بس عزت کراؤ ساکو کیا کیوں عزت کریں؟ نہیں، یہاں رسول پاک ہماری عزت کروا کے ہمیں شرم دلوانا چاہتے ہیں کہ جب ایک دوسرا نیک شخص ہمارے برے ہوتے ہوئے ہماری عزت کرے گا تو پھر ہم اپنا محاسبہ کریں گے اور اپنے آپ میں دیکھیں گے کہ ہماری اس نے عزت کیوں کی بلا کر، کیا دین رسول خدا کی وجہ سے کی کہ اسی دین کی وجہ سے اسے حکم تھا کہ اگر سید برا ہو تو میری وجہ سے اس کی عزت کرنا، تو پھر کبھی نہ کبھی وہ اس عزت کی لاج رکھے گا. جو اسے عزت مل رہی ہے وہ اس عزت کی لاج رکھے گا. غیر سادات کو کبھی بھی یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ اسے یہ کہیں سید کو کہ تو اچھا تو بن کے دکھا لے، اچھا بنے گا تو تیری عزت کریں گے. نہیں،
آپ عزت کریں سید کی، فقط اس وجہ سے نہیں کہ وہ اچھا بنے تب اس کی عزت کریں، نہیں، آپ کا جو ہے وظیفہ جو رسول خدا کی، صلوات پڑھنے رسول خدا کی طرف سے ہے، وہ یہی ہے کہ اگر میری اولاد میں سے ہے تو اس کی عزت کر دیں، بس ختم. جی جی قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ کی تلاوت کر رہے ہیں، وہ تو خاص ہے اہل بیت کے ساتھ، ہم سادات گناہگار جو ہیں آج کے وہاں نہیں پہنچ سکتے. تو بہرحال آگے کی جو آیات ہیں، من یتق اللہ یجعل له مخرجا، اور اللہ سے جو ڈرے گا پھر اللہ کیا کرے گا، اللہ مشکلوں سے نکالنے کے لیے اس کا راستہ بنا دے گا، مشکلوں سے اسے نکالے گا. یجعل له مخرجا، وہ بندہ جو مشکلوں میں پھنسا ہوگا اور اللہ سے ڈرے گا، جب اللہ اس کے لیے راستہ بنا دے گا ان مشکلوں سے نکلنے کا، اور پھر دوسرا جو انعام دے گا اسے وہ ہے وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، اور اسے ایسے نوازے گا، ایسے رزق دے گا کہ خود اسے بھی گمان نہیں ہوگا. یعنی بعض اوقات آپ خود غور کریں، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ شخص جو ہماری کمپنی میں ہمارا مخالف ہوتا ہے وہ خود ہماری سفارش لیے پھر رہا ہوگا. اللہ ایسے اسباب مہیا کرتا ہے، رزق جب خدا کی ذات نے دینا ہو نا، پوری کائنات اس نوالے کو کھینچنے میں لگی ہو، وہ نوالا آپ کے منہ میں پہنچے گا، اور یہ تب ہوگا جب آپ اپنے دل میں خوف خدا پیدا کریں گے. اور خوف خدا ہمارے دلوں میں کب پیدا ہوتا ہے؟ جب ہم خدا کو حاضر ناظر جاننا شروع کریں گے، جب ہم خدا کے اپنے آپ پر نظر رکھنے کا ایمان رکھیں گے. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ، اور جو اللہ سے ڈرے گا، يَجْعَلْ لَهُ مِنْ عَمْرِهِ يُسْرًا. کہتے ہیں نا اے اللہ ہماری بگڑی بنا، تو اللہ کہہ رہا ہے تیری بگڑی تب بنے گی، تب سلجھے گی، تیری یہ جو بند گانٹھیں ہیں نا گانٹھیں، یہ تب کھلیں گی جب تو کیا کرے گا، اللہ سے ڈرے گا. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ، جو اللہ سے ڈرے گا، يَجْعَلْ لَهُ مِنْ عَمْرِهِ يُسْرًا، اللہ اس کے کاموں میں آسانی پیدا کر دے گا. یہ آج آپ کو بڑی بڑی چابیاں مل رہی ہیں، یہ اب آپ کا کام ہے کہ کھولنا کیسے. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ، اور جو اللہ سے ڈرے گا وہ کیا کرے گا، اللہ یکفر عنہ سیئاتہ، اللہ اس کے تمام برائیوں سے کیا کرے گا، درگزر کر دے گا، معاف کر دے گا، نادیدہ لے لے گا انہیں. وَيُعْذِمْ لَهُ عَجْرًا، اور اس کے عجر کو عظیم کر دے گا. کتنی چیزیں ہو گئیں، اللہ کے خوف میں جو انعامات تھے آج کتنے تھے، گنے آپ نے؟ ایک بار جلدی جلدی گن لیں، پھر آتے ہیں تلاوت پر. پہلا ہے جی وہ اوپر والی جو آیات تھیں ان میں کہ اتقوا اللہ، وہ اس میں تو چلیں فقط یہ تھا کہ آپ ڈریں اور اپنے کل کے اعمال پر غور کریں کہ کل آپ نے بھیجا کیا ہے، اور پھر اپنا محاسبہ کریں، کیونکہ اللہ آپ کے ہر کاموں کے بارے میں خبر رکھتا ہے. یہاں آتے ہیں من یتق اللہ یجعل له مخرجا، جو اللہ سے ڈرے گا اللہ اس کے لیے کیا کرے گا، مشکلوں سے نکلنے کا راستہ بنا دے گا. ایک دوسرا ویرزقہ من حیث لا یحتسب، اور اسے وہاں سے رزق دے گا جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوگا. دو تیسرا من یتق اللہ یجعل له من امرہ
یسرا، کہ اللہ سے جو ڈرے گا اللہ اس کے کاموں کو کیا کر دے گا؟ آسان کر دے گا. تین، چوتھا انعام، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ، اللہ اس کے برائیوں سے درگزر کر دے گا. اور پانچواں، وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا، اور اللہ اس کے اجر کو کیا کر دے گا؟ عظیم کر دے گا. یہ پانچ انعام ہیں اللہ کے خوف کھانے والوں کے لیے سورہ طلاق کی پانچ آیات میں. اور اللہ ہمیں پنجتن پاک کے صدقے ان پانچ انعامات کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. خالی جگہ جو ہے پور کر لیں، ساتھ ہو جائیں، کھلے کھلے ہو جائیں. باواز بلند صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون، والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذوقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا وبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى، واستغنى الله، والله غني حميد. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا، والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع، ذلك يوم التغابن. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهدي قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإذا تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة، والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لكم ويغفر لكم، والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة، فاتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف
أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوى عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة أشهر واللائي لم يحضن وأولات الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا أسكنونهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن رضعنا لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم وإذا أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من نبأك هذا قال نبأني العليم الخبير إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير عسى ربه إذا طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم صل على محمد وآل محمد اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك علي الساعة وفي كل ساعة وليا وهادنا وقائدا ودليلا وعينا حتى تسكنه طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد خداوندا ہمارے گناہوں صغیرہ و کبیرہ معاف فرما ہمارے والدین کے گناہوں صغیرہ و کبیرہ معاف فرما خداوندا ہمارے مرحومین کے گناہوں صغیرہ و کبیرہ معاف فرما ون علی الیین جوار ائمہ معصومین علیہم الصلاۃ والسلام نصیب فرما شفاعت ائمہ معصومین علیہم الصلاۃ والسلام سے بہت مند فرما خداوندا ان کی قبروں پر اپنی رحمت نازل فرما خداوندا ہم سب کو بھی مرنے سے پہلے توبہ کی توفیق نصیب فرما خداوندا موت بالایمان نصیب فرما خداوندا ہماری عبادات مناجات روزے نمازیں اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما خداوندا ماہ مبارک کے آخری ایام ہیں خدایا ایک یا دو یا تین دن رہ گئے ہیں خدایا ہمارے تمام گناہ صغیرہ و کبیرہ معاف فرما ہمیں اس ماہ مبارک کے زیادہ سے زیادہ فیوض و برکات سمیٹنے کی توفیق نصیب فرما خدا بندہ اپنے مرحومین کے لیے بھی اعمال خیر انجام دینے کی توفیق نصیب فرما خدا بندہ ہماری اس تلاوت قرآن مجید کو بھی اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما خدا بندہ ہمیں بار بار آج عمرہ زیارات کی سعادت نصیب فرما جو مومنین بیمار ہیں بالاخص ان کے لیے التماس سے دعا ہوئی ہے خدایا والدہ سید سمر بادشاہ
سید مختار شاہ، سید ممتاز شاہ، زوجہ سید مظفر شاہ، زوجہ سید مختار شاہ، سید نظر عباس شاہ، ایک بچہ ہے حسین رداش، ان کے لیے بھی خدایا، اور حاضرین میں سے بھی اگر کوئی مریض ہے خدایا تمام کو صدقہ بیمار کربلا کی بیماری کا شفا کاملہ و عاجلہ نصیب فرما، خدا بندہ تمام کو صحت و عافیت کا لباس پہنا، خدا بندہ جو بے اولاد ہیں صدقہ بھی برباب کی اجڑی گود کا انہیں اولاد صالح نصیب فرما، انہیں اولاد جیسی نعمت سے نوازا ان کی اولادوں کی حفاظت فرما، خدا بندہ اپنی اولاد کی خوشیاں اور کامیابیاں دیکھنا نصیب فرما، والدین کو اپنی اولاد کی کامیابیاں دیکھنا نصیب فرما، والدین کو اپنی اولاد کی اچھی تربیت کی توفیق نصیب فرما، خدا بندہ ہم سب کو آپس میں اتفاق و اتحاد کی دولت سے مالا مال فرما، خدا بندہ ہمارے آقا و مولا دیے برک امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ و شریف کے دور پر نور میں تعجیل فرما، امام علیہ الصلوۃ والسلام کے اعوان و انصار میں ہمارا شمار فرما، امام علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم سرادی و خوشنود فرما، امام علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں میں ہم گناہگاروں کو بھی شامل فرما، خدا بندہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، بلائیں دور فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، بجاہ محمد و آلہ المعصومین بفضلک و رحمتک یا ارحم الراحمین، اللہم صلی علی محمد و آل محمد.